बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अफजाल अहमद राजा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। मैं उम्मीद करता हूं आप जहां भी होंगे अपने अहले खाना के साथ खुश व खुर्म होंगे और अल्लाह ताला की हिफ्ज़ व अमान में होंगे। इलेक्शन 2024 हो चुके और जिस तरह से ये इलेक्शन हुए, जिस तरह का रिज़ल्ट बनाया गया और फिर आपने ये भी देखा कि पाकिस्तान की आवाम ने एक भारी और अक्सरियती मैंडेट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दिया, लेकिन निज़ाम और निज़ाम के चलाने वाले पाकिस्तानी अवाम जमहूर के इस फैसले को बिल्कुल कबूल करने के लिए राज़ी नहीं है और अपनी मर्ज़ी से अपने मकासद को पूरा करने के लिए एक ख़ास पार्टी को इक़्तिदार में लाने के लिए, पाकिस्तान की 25 करोड़ आवाम पर मुसल्लत करने के लिए रिज़ल्ट्स में बेइंतहा धांधली की गई, रद्दोबदल किया गया और उसके नतीजे में इस वक्त जो धांधली शुदा रिज़ल्ट आए हैं उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वफाक में 92 इंडिपेंडेंट हमायत याफ्ता कैंडिडेट्स हैं, सीट्स हैं। और उसके बाद जो दूसरी बड़ी पार्टी जिसकी हार को जीत में तब्दील किया गया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 50 से 60 सीटों पर ढाका डालकर वो 50 से 60 सीटें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को दिलवाई गई। लेकिन अगर देखा जाए तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सिर्फ 25 से 30 सीटों का मार्जिन उन्हें इस इलेक्शन में मिला। सिर्फ इतनी इनकी औकात थी कि इनको 25 से 30 सीटें अवाम ने दी और वो भी एक बड़ी मिली भगत के नतीजे में इनको ये सीटें मिलनी थी। लेकिन सिस्टम के चलाने वालों ने, क्योंकि इस पार्टी को इक़्तिदार में लाना है, इस पार्टी को हम पर मुसल्लत करना है, तो उन्होंने फिर ये बंदर बांट की जो रिज़ल्ट्स थे उनमें रद्दोबदल किया और जो पीपल्स पार्टी है, नवाज़ लीग है, MQ में है, इन पार्टीज़ में ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीटें चोरी करके पाकिस्तान 25 करोड़ की आवाम के वोटों पर डाका डाल के ये बंदर बांट की और इस तरह से सीटें तकसीम की कि किसी भी पार्टी को अक्सरियत न मिले और आइंदा जो हुकूमत आए इन इलेक्शंस के नतीजे में वो कमज़ोर तरीन हुकूमत हो। सिस्टम ये हमेशा से चाहता रहा है, निज़ाम को चलाने वाले हमेशा से इस हिकमत अमली पर काम करते रहें ताकि वो जब चाहें पाकिस्तानी आवाम के फ़ैसले के मुताबिक वोटों की ताकत के नतीजे में जो हुकूमत आती है उसको अपनी मर्ज़ी के मुताबिक तोड़ फोड़ का शिकार करें और पाकिस्तान में अनस्टेबिलिटी रहे और अपनी चौधराहट को कायम कर सकें। यह है निज़ाम के चलाने वालों का एक मंसूबा और अपने इरादे और अपने मकासद। इस वक्त इन धांधली शुदा रिज़ल्ट के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क्या स्ट्रेटजी है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क्या स्ट्रेटजी है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्या करने जा रही है, इस पर हम बात करते हैं। पिछले 3 दिनों से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान मशावरत जारी थी, आपस में मुलाकातें जारी थीं और तय ये पाया कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये कह रही है कि पहले उनकी ये मर्ज़ी थी, वो चाह रहे थे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मंशा थी कि वो पीपल्स पार्टी जो है वो PTI के साथ मिलकर वफाक में हुकूमत बनाए और वो आगे मिलकर चलें। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से इमरान खान साहब ने साफ इनकार कर दिया है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, नवाज़ लीग और MQM के अलावा बाकी पार्टियों के साथ इत्तेहाद किया जा सकता है, लेकिन इन पार्टीज़ के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बिल्कुल बात नहीं करने जा रही, बिल्कुल इत्तेहाद करने नहीं जा रही। अब जरदारी जो कि बहुत बड़े मदारी हैं, बहुत बड़े सियासत के खिलाड़ी हैं, जोड़ तोड़ करने के बहुत बड़े माहिर हैं, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को तोड़ना चाहते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता कैंडिडेट्स को तोड़कर और फिर दूसरी पार्टी मुस्लिम लीग नवाज़ वो भी ये घात लगाए बैठी है, नज़र लगाए बैठी है कि जो मैंडेट, जो वोट पाकिस्तानी आवाम ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की झोली में डाला उसको मज़ीद किस तरह से उस पर डाका डाला जाए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो जीते हुए अरकान हैं उनको किस तरह से तोड़ा जाए और अपनी तरफ मिलाकर एक हुकूमत बनाई जाए। ये सारी हिकमत अमली इस पर अमल जारी है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से ये भी मुतालबात सामने आए हैं कि वो जिन्होंने पहले
پاکستان کے وزیر اعظم کے لیے بلاول بھٹو کا نام دیا تھا. ان کا کہنا ہے کہ وہ اپنا نام واپس لے چکے ہیں اور وزارت عظمیٰ کے لیے شہباز شریف کے حق میں ووٹ دیں گے. اس کے بعد جو ان کے ڈیمانڈز ہیں وہ یہ ہیں کہ وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کا جو صدارت کا عہدہ ہے اس پر محترم جناب زرداری صاحب فائز ہو جائیں. قومی اسمبلی کے اسپیکر جو ہیں وہ بھی پیپلز پارٹی کی طرف سے ہوں. چیئرمین سینٹ جو ہیں وہ بھی پیپلز پارٹی کی طرف سے ہوں. لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کیبنٹ کا حصہ نہیں ہوں گے, ہم حکومتی بینچوں پر نہیں بیٹھیں گے, اور ہم جسٹ یہ آبزرو کریں گے کہ شہباز شریف صاحب کس طرح سے حکومت چلا رہے ہیں. وہ اپوزیشن میں بھی نہیں بیٹھیں گے, کیبنٹ کا حصہ بھی نہیں بنیں گے, لیکن بڑے بڑے عہدوں پر ضرور فائز ہوں گے. جیسے سینٹ ہے تو سینٹ میں اگر آپ کا چیئرمین ہے تو آپ جب چاہیں آپ کوئی بھی بل اگر پیش ہوتا ہے سینٹ میں تو آپ اس کو نامنظور کر سکتے ہیں. اور اسی طرح سے قومی اسمبلی میں فلور پہ کوئی بھی بات ہوتی ہے تو آپ اس کو نل اینڈ وائڈ بھی کر سکتے ہیں. پھر آپ صدر ہیں تو آپ جو چاہیں جس طرح چاہیں چیزوں کو مولڈ کرتے پھریں. تو یہ ایک ایسی کٹ پتلی حکومت بنانا چاہتے ہیں جس میں شہباز شریف اور نواز شریف کو کنٹرول کیا جا سکے, مسلم لیگ نواز کو کنٹرول کیا جا سکے. دوسری طرف مریم نواز صاحبہ کو پنجاب کا چیف منسٹر بنانے کے لیے نومینیٹ کیا گیا ہے, اور سسٹم کی حد درجہ کوشش ہے کہ پنجاب جو کہ پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے وہاں پر جو وزیر اعلیٰ کی سیٹ ہے وہ مریم نواز صاحبہ کو عنایت کر دی جائے. انہیں مریم نواز صاحبہ کو پنجاب میں وزارت اعلیٰ کے سب سے بڑے عہدے پر براجمان کر دیا جائے. تو یہ فیصلے ہو رہے ہیں جی. اس کے بعد جو پی ٹی آئی ہے, پی ٹی آئی نے اپنا کے پی کے میں حکومت بنانے کے لیے اعلان کیا ہے کہ وہ فل فور پی ٹی آئی حکومت بنانے جا رہی ہے, اور کے پی کے میں جماعت اسلامی کے ساتھ اتحاد کر کے وہ ایک مضبوط حکومت بنا رہے ہیں. اور وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور صاحب کو نامزد کیا گیا ہے. علی امین گنڈا پور پاکستان تحریک انصاف کے بڑے لوئل کینڈیڈیٹ ہیں, بڑے لوئل رکن ہیں, اور ان کی بڑی قربانیاں ہیں, بڑی سختیاں اور تکلیفیں انہوں نے سہی پاکستان تحریک انصاف کے لیے. اور اس چیز کو سامنے رکھتے ہوئے عمران خان صاحب نے جس طرح کے اب اس طرف حالات چل رہے ہیں اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے خلاف, تو اس صورت میں علی امین گنڈا پور ایک مضبوط کینڈیڈیٹ ہیں وزارت اعلیٰ کے لیے. اور عمران خان صاحب اور باقی پارٹی کے جتنے بھی ممبران ہیں وہ اس بات پر راضی ہیں, متفق ہیں کہ بالکل ہم اپروول دیتے ہیں کہ علی امین گنڈا پور وزارت اعلیٰ کے لیے ایک موزوں کینڈیڈیٹ انشاءاللہ ہوں گے, اور انشاءاللہ وہ فیوچر میں کے پی کے وزیر اعلیٰ بننے جا رہے ہیں. اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ MWM کے ساتھ اتحاد کریں گے اور ان کے ساتھ مل کر اپنی آگے حکومت بنائیں گے. پاکستان تحریک انصاف اپنی ان 50 سے 60 سیٹوں پر جن پر دھاندلی کر کے ان کی جیتی ہوئی سیٹیں مسلم لیگ نواز کی جھولی میں ڈالی گئی ہیں ان پر کورٹس میں آلریڈی جا چکی ہے اور چیلنج کر رہی ہے. اور اس کے علاوہ بہت سارے ایسے لوگ بھی ہیں جو سامنے آ رہے ہیں کہ ان کا کہنا ہے کہ انہیں وہ سیٹیں جتوائی جا رہی ہیں جو وہ آلریڈی ہار چکے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے. وہ باضمیر لوگ, غیرت مند لوگ سامنے آ رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں, یہ ووٹ جو ہمیں دیا جا رہا ہے, جو ہمیں سیٹ دلائی جا رہی ہے, یہ حقیقی طور پر عوام کا ووٹ ہے. عوام نے عمران خان کو ووٹ دیا اور یہ عمران خان کے حق میں ووٹ ڈالا گیا, تو وہ اپنی سیٹ سے جو ہے وہ بالکل انکار کر رہے ہیں کہ ہمیں یہ خیرات میں سیٹیں نہ دی جائیں. ہم اپنے ضمیر کے خلاف جا کر یہ سیٹیں نہیں لے سکتے کیونکہ یہ ہم سیٹ آلریڈی ہار چکے ہیں. یہ سب کچھ چل رہا ہے. اب PDM-2+ کی شکل میں ایک نئی حکومت بننے جا رہی ہے جی. PDM-2+ اس لیے کہ جو پہلے PDM تھی اس میں 2 بڑی شخصیات نہیں تھیں, جناب وڈے میاں صاحب نواز شریف صاحب اور ان کی صاحبزادی مریم نواز صاحبہ نہیں تھیں اس PDM کا حصہ. تو اس وقت اب یہ بھی کیبنٹ ممبر ہوں گے اور پھر یہ بڑے عہدوں پر بھی فائز ہوں گے. اور آپ نے سن بھی لیا کہ مریم نواز صاحبہ باقاعدہ طور پر پنجاب کی وزیر اعلیٰ بننے جا رہی ہیں. تو یہ PDM-2+ کی شکل کی ایک نئی حکومت بننے جا رہی ہے جو کہ
ظاہراً ایک کمزور ترین حکومت ہوگی، اور یہ حکومت آپ دیکھیں گے کہ 2 یا 2.5 سال سے زیادہ نہیں چلنے والی، کیونکہ ان میں جو کھچڑی پکنے جا رہی ہے، جو ایک چوچو کا مربع آ رہا ہے، ان کے اندر اختلافات اتنے زیادہ ہوں گے کہ یہ حکومت آگے نہیں چل سکے گی، سٹیبل حکومت نہیں ہوگی۔ پاکستان میں ایک بڑا مہنگائی کا طوفان آنے والا ہے۔ پاکستان میں پاکستانیوں کو پھر سے آٹا لینے کے لیے بڑی بڑی لائنوں میں لگایا جائے گا، لوگ ان لائنوں میں مر بھی جائیں گے، ان کا دم بھی گھٹے گا، اور پھر سے وہی بحران پیدا ہونے والا ہے۔ گیس کی قیمتیں انتہائی درجے تک بڑھنے والی ہیں، بجلی کی قیمتیں بڑھنے والی ہیں، آئی ایم ایف کے معاہدے آگے آنے والے ہیں۔ آئی ایم ایف نے کہا ہے کہ جو حکومت آئے گی مارچ میں آئی ایم ایف کے ساتھ کوئی ڈیلز ہونے جا رہی ہیں، اور وہ ڈیلز میں کنڈیشن بڑی سخت ہونے والی ہیں۔ آئی ایم ایف یہ کہے گا کہ آپ ٹیکسز ریز کریں، آپ اپنی بیسک کموڈیٹیز کی پرائسز بڑھائیں، تو یہ ایک بڑا طوفان آنے والا ہے۔ پاکستانیوں تیار ہو جاؤ، آپ کے لیے مشکلات، مصیبتوں اور تکلیفوں کا نیا دور جاری ہونے والا ہے۔ یہ واپس وہی لوگ جو کل کو ایک دوسرے کے خلاف گالیاں بکتے تھے، ایک دوسرے کے خلاف کیمپین کرتے تھے، کل کو یہ ایک دوسرے کے خلاف طرح طرح کے پروپیگنڈے بنا کر آپ کو بیوقوف بنا رہے تھے، آج پھر وہی لوگ بھائی بھائی بن کر بغل گیر ہو رہے ہیں۔ آپ کے دیے ہوئے ووٹ پر ڈاکہ ڈال کر آپ پر حکومت کرنے کے لیے آنے والے ہیں۔ بس آپ چند دنوں کے لیے صبر کریں، انتظار کریں کہ یہ کیا ہونے جا رہا ہے، کس طرح کا کھیل کھیلا جا رہا ہے۔ اگر آپ نے یہی کچھ کرنا تھا، نظام کو چلانے والوں، نظام پر اس وقت جو لوگ مسلط ہیں، اگر آپ نے یہی کچھ کرنا تھا، پاکستانی عوام نے جو ووٹ دیا، مینڈیٹ دیا، اگر آپ نے اس مینڈیٹ کو نہیں ماننا تھا، پاکستانی عوام نے جو ووٹ کا فیصلہ سنایا، اگر آپ نے پاکستانی عوام کا وہ فیصلہ نہیں سننا تھا، تو یہ ڈرامہ رچانے کی کیا ضرورت تھی؟ یہ اتنا پاکستان کا پیسہ خرچ کرنا، اتنی انرجی خرچ کرنا، اتنے ریسورسز خرچ کرنا، اور پھر آپ نے یہ الیکشن کرائے، تو آرام سے بند کمروں میں بیٹھ کر فیصلہ کر لیتے کہ آپ نے کس پارٹی کو حکومت میں لانا ہے، کس کو اقتدار میں لانا ہے۔ تو یہ سارا کچھ ڈرامہ کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ جب آپ نے عوام کو ووٹ بھی ڈالنے دیے، عوام نے ووٹ بھی ڈالے، اور پھر عوام نے فیصلہ بھی سنایا، تو آپ نے اس فیصلے کو سنا ہی نہیں، آپ نے اس ووٹ کو عزت دی نہیں، اور آپ نے عوام کے ووٹ پر ڈھاکہ ڈالا اور اپنی مرضی سے فیصلے کر رہے ہیں بند کمروں میں۔ تو پاکستانیوں، یہ صورتحال بن چکی ہے۔ اس وقت پاکستان میں نئی کھچڑی بننے جا رہی ہے، آپ کے ووٹوں کے ساتھ ایک نیا مذاق ہو رہا ہے، آپ کے ووٹوں پر ڈاکہ ڈال کر، اور ایک ایسی حکومت جو اس نظام کو سوٹ کرتی ہے، اس کرپشن کے نظام کو اس وقت سوٹ کر رہی ہے، اور سسٹم کو چلانے والے اس سسٹم کو طول دینے کے لیے سارے مل کر اب کہتے ہیں آؤ بھائی مل کے لوٹتے ہیں، مل کے عیاشیاں کرتے ہیں، مل کے بڑے بڑے قرضے لیتے ہیں، مل کے بڑے بڑے پروٹوکولز لیتے ہیں، اپنی عیاشیوں اور اپنے کاروبار کو آگے بڑھاتے ہیں، ترقیاں دیتے ہیں۔ یہ ہونے جا رہا ہے پاکستانیوں۔ لیکن یہ ذہن میں رکھنا کہ آپ کے ووٹ کی طاقت، آپ کا حق، اور آپ کی دی ہوئی جو ورڈکٹ ہے الیکشن 2024 میں، یہ آپ نے ہمیشہ یاد کرائے رکھنا ہے ان کو۔ آپ نے گھروں سے باہر نکلنا ہے پرامن رہتے ہوئے، اپنے ووٹ جو آپ نے ڈالا ہے اس کے لیے آپ نے آواز بلند کرنی ہے۔ سسٹم سے ہم نے یہ کہنا ہے کہ ہمارا ووٹ کہاں گیا۔ 8 فروری 2024 کو ہم نے ووٹ ڈالا تھا، ہم نے اپنا فیصلہ سنایا تھا پاکستان کے لیے، پاکستان کی ترقی کے لیے، پاکستان کی سالمیت کے لیے، پاکستان کے استحکام کے لیے، تاکہ پاکستان میں ایک تبدیلی آئے، اور جو آج اس وقت انریسٹ ہے پاکستان میں، انسٹیبلٹی ہے، یہ ختم ہو اور پاکستان مستحکم ہو۔ ہمارا ووٹ کہاں ہے؟ ہم نے فیصلہ سنایا، آپ نے ہمارے فیصلے کو کیوں نہیں سنا؟ قاضی فائز عیسیٰ صاحب تو بڑے چیمپئن بنے ہوئے تھے جمہوریت کے، اور ان کی عدالت میں جب بلے کے نشان کے حوالے سے کیس آیا تو انہوں نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کی بھرپور وکالت کرتے ہوئے یہ کہا کہ
PTI पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक जमहूरी पार्टी नहीं है। उन्होंने अपने इंट्रा पार्टी इलेक्शन से जमहूरियत के मुताबिक नहीं कराए, लिहाजा उनका बल्ले का निशान छीना जाता है, उनको बल्ले से महरूम किया जाता है, इंतहाबी निशान उनसे वापस लिया जाता है। तो काजी फाइज ईसा साहब, आपको तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस पर तो बड़े तहफ़्फ़ुज़ात थे, आपको तो बड़ी जो है वो उस पर गलतियाँ और बड़े नुक्स और कानूनी पेचीदगियाँ नज़र आई और आपने एक पार्टी के इंतहाबी निशान को छीन लिया। लेकिन दूसरी तरफ 25 करोड़ आवाम की तकदीर के फैसले पर आप बिल्कुल नहीं बोल रहे, आपको बिल्कुल नज़र नहीं आ रहा। आप अंधे गूंगे और बहरे बन के बैठे हुए हैं सुप्रीम कोर्ट में कि पाकिस्तान की 25 करोड़ आवाम की ज़िंदगियों के मसाइल यहाँ पर आपके सामने हैं। आपको ये नज़र नहीं आ रहा कि पाकिस्तान की आवाम ने फ़ैसला सुनाया, इलेक्शन 2024 में भारी तादाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मैंडेट दिया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मैंडेट को इस वक्त चोरी करके आवाम के फ़ैसले पर डाका डाल के, आवाम के वोटों पर डाका डाल के जिस तरह से दूसरी पार्टियों को नवाजा जा रहा है, जमहूरियत पर डाका डाला जा रहा है, जमहूर को पसे पुष्ट डाला जा रहा है, आवाम को दबड़दूस किया जा रहा है, आपको ये पेचीदगियाँ, ये धांधली, ये कानूनी नकाइस बिल्कुल नज़र नहीं आ रहे। काजी फाइज ईसा साहब, आप अंधे गूंगे और बहरे हो चुके हैं। आप बिल्कुल यकसर इन सब चीज़ों को नज़रअंदाज कर रहे हैं, मेलाफाइडी इंटेंशन आपके अंदर, और आप किस तरह के इंसाफ देने वाले जज हैं। आपको अल्लाह ताला ने पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत का जस्टिस बनाया है, जज बनाया है। आप कल को अल्लाह ताला की अदालत में क्या मुंह दिखाएंगे, किस तरह से अल्लाह का सामना करेंगे आप, किस तरह से आप 25 करोड़ आवाम की ज़िंदगियों के साथ खेल रहे हैं। आप क्यों नहीं सो मोटो लेते, क्यों नहीं आप इस चीज़ को टैकल करते कि जिस वक्त आप एक जमात के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस पर एतराज़ात उठा सकते हैं, चैलेंज कर सकते हैं, तो आप 25 करोड़ आवाम ने जो फैसला सुनाया, एक पार्टी को उन्होंने एक भारी मैंडेट दिया, आप उस फैसले के खिलाफ क्यों नहीं बात करते जो फैसला सुनाया, क्यों नहीं पाकिस्तानी आवाम को उनके हकूक़ दिलाते, क्यों नहीं पाकिस्तानी आवाम के वोटों पर जो डाका डाला जा रहा है उसके खिलाफ कोई आवाज़ बुलंद करते। आपकी अदालत, आपका ओहदा किस लिए है? सिर्फ इसलिए कि आप इस करप्ट निज़ाम को सपोर्ट कर रहे हैं, सिर्फ इसलिए कि आप इस करप्ट निज़ाम को चलाने वालों के लिए सहूलतकारी पैदा कर रहे हैं। आपसे अल्लाह की अदालत में जवाब मांगा जाएगा। अपने ज़मीर की आवाज़ को सुनिए, अपने ज़मीर को मुर्दा मत कीजिए। काजी फाइज ईसा साहब, इस वक्त जो पाकिस्तान में हालात चल रहे हैं आपकी खामोशी की वजह से हैं। अगर आप मज़ीद खामोश रहेंगे तो ये आपके लिए, आपकी आखिरत के लिए एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है कि अल्लाह ताला की अदालत आपको कभी माफ़ नहीं करेगी। मेरे पाकिस्तानियों, आपने खौफ के तमाम बुत ऑलरेडी तोड़ दिए हुए हैं, आपने अपना फैसला भी सुना दिया है, आपने अपना हक अदा कर दिया है और आप अल्लाह की अदालत में सुरखरू हो चुके हैं। अब अगला मरला ये है कि आपने सड़कों पर निकलना है पुरअमन रहते हुए और अपनी आवाज़ बुलंद करनी है अपने इंसानी हुकूक़ के लिए। अपनी आवाज़ उस वक्त तक बुलंद करते रहना है जब तक आपके हुकूक़ आपको मिल न जाएं। मेरे पाकिस्तानियों, ये निज़ाम और इस निज़ाम को चलाने वाले अपनी हद दर्जा कोशिशें करते रहेंगे कि आपको सरप्रेस किया जाए, आपको दबाया जाए, आपके हुकूक़ पर डाका डाला जाए। ये हमेशा कोशिश करते रहेंगे क्योंकि इनको अपनी आयाशियाँ ज़्यादा अजीज़ हैं, इनको अपने ज़ाती इंटरेस्ट ज़्यादा अजीज़ हैं, इनको अपने कारोबार, अपनी जायदादें ज़्यादा अजीज़ हैं। ये आप पर रहती ज़िंदगी तक हुकूमत करना चाहते हैं, हमेशा आपको दबाकर, आपको ग़ुलाम बनाकर रखना चाहते हैं। मेरे पाकिस्तानियों, आपने अपने
حقوق کو مانگتے رہنا ہے اور ان حقوق کے لیے سڑکوں پر آپ نے آ کر پرامن احتجاج کرنا ہے۔